میرے حضور کسی سے وعدہ کرتے ہیں کہ تیرے آنے تک یہاں کھڑا ہوں, اور وہ جا کے بھول جاتا ہے. میرے حضور 3 دن کھڑے رہتے ہیں, 3 دن کے بعد اچانک وہاں سے گزرا, دیکھا تو حضور کھڑے ہیں. بڑی شرمندگی ہوئی, ڈرتا ہوا آگے بڑھا, صرف اتنا کہا, یار تو نے مشقت میں ڈال دیا. 3 دن تک میرے حضور کھڑے, اور میں کہتا ہوں وہ تو 3 دن بعد واپس آ گیا. وہ نہ آتا 3 سال بھی کھڑا رہنا ہوتا, میرے حضور کھڑے رہتے. کہ میں نے اس سے وعدہ کیا, اور میں اور آپ دیکھیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں. ہم کسی سے وعدہ کریں, ہم خود وعدہ کرتے ہیں تمہیں 6 ماہ کے بعد پیسے دیں گے, وہ بیچارہ 6 ماہ کے بعد بھی جو ہے وہ 1 ماہ اور اوپر گزار لیتا ہے کہ چلو کوئی بات نہیں, اور ہم اس کی موت کی دعا کر دیتے ہیں, یا اللہ فوت ہی ہو جائے تو اچھی بات ہے. تو پھر ہم کہیں کہ اللہ کی رحمتیں ہمیں نصیب ہوں, یار وعدہ کیا ہے, اپنا تن بھی بیچ کے دینا پڑے گا. جو وعدہ کیا ہے جہاں کھڑے ہوئے ہیں وہاں کھڑے رہیں گے, چاہے اس کی کتنی بھی حیثیت ہمیں کیوں نہ سہنی پڑے. جب وعدہ کیا ہے تو پھر